اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو۔ تو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا ہائٹ بڑھانے کے لیے، دعا قد بڑھانے کے لیے۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو، جن لوگوں کی ہائٹ چھوٹی رہ گئی، جن لوگوں کی ہائٹ نہیں بڑھتی، تو انشاءاللہ اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی ہائٹ بڑھتی ہوئی نظر آئی۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ اس دعا کو آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تین مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، تین مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ یا فتح، جی ہاں، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص، جی ہاں، اور پھر آپ نے اس کے بعد پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے۔ میرے محترم بزرگ و دوستو، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو نفع ہوگا، یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو میرے محترم بزرگ و دوستو، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔